کرتے ہیں. السلام علیکم. یہ ٹاپک آج کا ہمارا ہے اردو ناول کل آج اور کل. گیسٹ اسپیکرز ہمارے ہیں مستنصر حسین تارر صاحب, آئی تھنک کمنگ ان, مرزا اطہر بیگ اینڈ حسن منظر, اینڈ دا ماڈریٹر از فاطمہ حسن اینڈ دا چیئر از انتظار حسین صاحب. اوکے, معلوم تو ہو چکا ہے کہ یہ سیشن ناول پر ہے, ناول کل اور کل آج اور کل. ناول کے اس سفر پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جناب ڈاکٹر حسن منظر صاحب, مستنصر حسین تارر صاحب اور مرزا اطہر بیگ صاحب موجود ہیں, اور ناول کے پورے سفر کے گواہ اور بہت مضبوط گواہ جناب انتظار حسین اس سیشن کی صدارت کر رہے ہیں. میرا کام ان سے گفتگو کروانا ہے, اس لیے میں کچھ زیادہ نہیں کہوں گی, بس اتنا کہ جو آپ سب جانتے ہیں کہ سن 1869 میں 1869 میں جب ڈپٹی نذیر احمد نے ناول مرات العروس شائع کیا تھا, جب سے اب تک 150 گزری ہے جو ناولوں کی تاریخ ہے, اور اس صدی میں بہت بڑے بڑے کام ہو گئے ہیں اردو میں. اردو ادب کسی طرح ناول سے خالی نہیں ہے, خواہ وہ مرد حضرات کے لکھے ہوئے ناول ہوں یا خواتین کے, کیونکہ تھوڑے ہی عرصے کے بعد سن 1881 میں محترمہ رشیدۃ النساء نے جو ناول لکھا تھا وہ اصلاح النساء, وہ بھی منظر عام پہ آ چکا ہے, اور کسی طور بھی وہ اس عہد کے لحاظ سے کم تر ناول نہیں ہے. اس کے بعد جو نام آئے ہیں ناولوں میں اور انہوں نے قارئین کو مایوس نہیں کیا, خواہ وہ اداس نسلیں ہوں, آنگن ہو, آگ کا دریا ہو, ٹیری لکیر ہو, کئی چاند ہے, سر آسماں ہو, یا انتظار حسین کا ناول بستی ہو. ہم آج یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, حسن منظر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, مرزا اطہر بیگ صاحب موجود ہیں اور مستنصر حسین تارر صاحب. تو میں سوچتی ہوں کہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز مرزا اطہر بیگ سے کریں, کیونکہ یہ وہ خوش قسمت ناول ہیں, ہمارے سامنے رضیہ فصیح احمد بیٹھی ہوئی ہیں, ان کا پہلا ناول آبلہ پا آیا اور ان کو بہت قبول عام حاصل ہوا اور انہیں بہت بڑا ایوارڈ ملا. تو اسی طرح یہ خوش قسمتی مرزا اطہر بیگ کے حصے میں بھی آئی, اور کوئی بلا وجہ نہیں آئی, کیونکہ جب 2010 میں ان کا ناول غلام باغ آیا تو 2006 میں تو میں نے اسے خرید کے پڑھا. جی, جب میں نے پڑھا تو 2008 ہو چکا تھا, لیکن اس وقت تک یہ ناول مشہور ہو چکا تھا اور بہت گفتگو اس ناول پہ ہو رہی تھی. میں سب سے پہلے ان سے یہ پوچھوں گی کہ آپ فلسفے کے استاد ہیں, ادب سے آپ کا تعلق کیا رہا, یہ سفر فلسفے سے ادب کی جانب؟ عموماً ہمارے جو بڑے لکھنے والے ہیں مشتاق احمد یوسفی صاحب, وہ بھی فلسفہ ان کا سبجیکٹ رہا ہے, ضمیر علی بدایونی کا, لیکن آپ کا ناول جب میں نے پڑھا تو اس میں ایک بہت سارے ڈائمنشنز اور گہرائی نظر آئی اور ادب کی چاشنی بھی. تو آپ خود بتائیے کہ یہ سفر کیسا رہا آپ کا, کس طرح آپ اس جانب آئے؟ ہاں, نہیں, تھوڑا سی ان کی ذاتی ہو جائے پھر ہم سے آتے ہیں, ان کو جاننا بھی تو چاہتے ہیں لوگ. یہ بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ جو آج کل آج اور کل اردو ناول کی بات ہے تو یہ تو ایک لحاظ سے اس کی پوری تاریخ اور حال اور پھر آگے مستقبل میں کیا, اٹس اے بگ ایشو, مطلب اتنا جو ہے کیا اس کو اتنے تھوڑے وقت میں ہم کور کر سکتے ہیں, یہ میرا خیال ہے بڑا مشکل ہوگا. آپ نے جو فلسفے کے حوالے سے پوچھا, یہ میرا پرابلم ہے کہ سب سے پہلے مجھ سے یہی سوال ہوتا ہے کہ تمہیں کیا حق ہے کہ تم فلسفہ پڑھاتے ہو تو تم ناول بھی لکھو. تو اب اس میں میں یہی عرض کر سکتا ہوں کہ فلسفہ, میں فلسفے کا طالب علم ہوں اور پڑھایا میں نے ساری عمر یہی,
तो फ़लसफ़ा मुझे एक ग्राउंडिंग देता है, एक प्लेस देता है वेयर आई कैन, जहां मैं अपने कदम रख सकता हूं, उस वहां से मैं सब कुछ देख सकता हूं। तो मेरी जो इंटरेस्ट है वो साइंस में भी है और फिलॉसफी और लिटरेचर, तो ये मेरे लिए कोई बड़ा मसला नहीं है। जहाँ तक फ़लसफ़े और लिटरेचर का खसूसा नावल का ताल्लुक़ है, तो बहुत सी रवायात मौजूद हैं जिसमें लोग जो हैं वो फ़िलासफ़ी में भी एक्टिव रहे। और फिर मसलन यहाँ पाल सार्थ की बड़ी मिसाल है, ये सारी जो वजूदी ट्रेडिशन है उन्होंने नावल भी लिखे, ड्रामे भी लिखे और फ़िलासफ़ी भी की। तो इसके अलावा अब ये जो जदीद रुझानात हैं फ़िलासफ़ी में, वो लिटरेचर के साथ बहुत गहरा उनका इंटरेक्शन हो रहा है, जैसे डीकंस्ट्रक्शन है या ये सारी बातें जो हैं ये एकेडमिक नौइयत की हैं। तो जहाँ तक इस नावल को लिखने का ताल्लुक है, इसमें तकरीबन मुझे 6 साल लगे। मैं ये समझता हूँ कि हर नावल निगार जो है उसका एक, खा वो एक्टिवली उस पर थ्योराइज करे या ना करे, लेकिन उसका एक थियोरी ऑफ नावल ज़रूर होती है जो उसके अंदर चलती है। और वो ये कि नावल क्या होना चाहिए, वो उसके अंदर खा वो उसको एक क्रिटिकल लैंग्वेज दे सके या नहीं, वो ज़रूर होता है। मेरे ख्याल में जो मैं समझता हूँ कि मैंने अपने लिए जो टारगेट रखा या जो चीज़ मुझे फैसिनेट करती है इस जानर में, वो ये है कि आई बिलीव दैट नावल इज़ अ डिस्कोर्स ऑफ द फ्लक्स, इट इज़ समथिंग विच ट्राइज़ टू ग्रिप द चेंज, तगैर को नावल जो है वो ग्रिप में लेने की कोशिश करता है। और उसमें जो कमाल है वो ये है कि उसके खात खुद भी मुतगैर होता है। तो मैं नावल को एक ऐसी फॉर्म समझता हूँ जो कि मुसलसल इवॉल्व करती है, और उसकी नेचर में एक्सपेरिमेंटल होना जो है वो शामिल है। उर्दू नावल में मेरे ज़ाती ख्याल के मुताबिक, चूँकि नावल एक स्पेस टाइम की क्रिएशन करता है, एक इमेजिनरी स्पेस टाइम बनाता है, तो हर स्पेस टाइम की तरह इसकी भी डायमेंशंस होती हैं। आम तौर पर उर्दू नावल जो हमारे शुरू से चले आ रहे हैं उसमें एक फ्लैट सरफेस हमें मिलती है, अगर उसमें एक थर्ड डायमेंशन जो है वो ऐड की जाए तो फिर मेरा ख्याल है कि नावल जो है वो उस सतह पर चला जाएगा कि जो कि पॉसिबिलिटीज़ इसकी हमें दे सकती हैं। तो उस लिहाज से नावल जो है वो एक फ़ोटोग्राफ से एक एक्सरे में बदल जाता है। बाहर तौर मेरी कोशिश ये थी कि ये जो एक यानर है नावल का, इसके इन्फिनिट पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब हम उससे जिस हद तक भी फ़ायदा उठा लें, ये हमारे अपने इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी पे है। बहुत शुक्रिया अथर साहब, आपने नावल आज कहाँ पहुँचा है और ये आप नावल की सिंफ को इस अहद का एक्सरे बनाना चाहते हैं, और आप बड़ी हद तक कामयाब भी हुए हैं। मैं आती हूँ डॉक्टर हसन मंजर साहब की तरफ। आप बाकायदा प्रैक्टिसिंग डॉक्टर रहे हैं, मेडिसिन के साइकेट्रिक के, लेकिन आपने जो नावल लिखे और आपका जो नावल का सफ़र रहा, उसमें आपने ख़ुद प्रेमचंद को बहुत आइडियलाइज़ किया है और उन पर काम भी किया है। तो प्रेमचंद हमारी तारीख का, नावल की तारीख का एक बहुत बड़ा नाम है। कुछ आप अपने बारे में और कुछ आप ये बताइए कि क्यों प्रेमचंद? देखिए, जहाँ तक मेरे नावलों का सवाल है, अब तक 6 नावल छप चुके हैं और 7वां प्रेस में है, और मुझे नहीं याद आ रहा कि इन 7 नावलों में कहीं भी प्रेमचंद का कोई ज़िक्र आया हो। प्रेमचंद, मेरी तालीम में उनका दखल है, बचपन से, स्कूल के ज़माने से मैंने प्रेमचंद में जो चीज़ महसूस की वो मुझे इस बड़े मुल्क में, इंडिया पाकिस्तान में, किसी और राइटर में नज़र नहीं आई। बहुत बड़े अदीब थे, लेकिन उससे बड़े इंसान थे। ऐसे इंसान थे जिनके अंदर असबियत बिल्कुल नहीं थी, मामला परस्ती जिनके यहाँ नहीं थी, सादगी थी। और उन्होंने इस मुल्क से के जो मसाइल थे
वो अपने सामने रखे, जो कुछ हो रहा था सोसाइटी में वो उनके सामने था, जो गाँवों में हो रहा था वो उनके सामने था, और उसको लेके उसके साथ वो ताना बाना बुनते थे अपनी कहानियों का। बहुत बड़े क्रिएटिव राइटर थे, लेकिन उनको नॉवेल उस शक्ल में नहीं मिला था जो बाद में क़ुर्रत अल-ऐन हैदर को मिला, या इंतज़ार साहब को मिला, या शौकत सिद्दीकी को मिला। उनको नॉवेल मिला था उसकी इन्फेंसी में। प्रेमचंद ने उसको डिवेलप किया, उन पर इल्ज़ाम रहे मिसालियत के, और ये कि वो सियासत के बारे में बात करते हैं, वो दुरुस्त है, लेकिन वो चीज़ होती थी उनके आखिरी नावल के आखिरी बाब में, जब किरदार सफ़र कर जाते थे उस तरफ जहाँ ये सब बुराइयाँ ना हों। लेकिन आखिर तक पहुँचते पहुँचते वो नावल को पा चुके थे कि नावल की टेक्निक क्या होती है, जहाँ से हमने ली वो टेक्निक उनकी फाइनलाइज हुई है गऊदान में। और ये अफसोस है कि जो आखिरी नावल वो लिख रहे थे मंगलसूत्र, जो उसके बाद आना था, वो अधूरा रह गया, और उसके नोट्स भी उन्होंने नहीं छोड़े कि उसे मुकम्मल किया जा सकता। तो ये तो प्रेमचंद का हाल हुआ। यानी इससे मेरी थिंकिंग पे असर पड़ा होगा, यकीनन पड़ा होगा, हर एक के पड़ा, जितने भी नए दौर के लिखने वाले थे, यानी नज़ीर अहमद और आपके सरशार, इन लोगों के बाद के जितने भी लिखने वाले थे, उन सब के ने उनसे फ़ायदा उठाया, और हकीकत पसंदी उन्हीं से सीखी, और उन्हीं के ख़िलाफ़ भी हुए सब। जहाँ तक मेरे लिखने का सवाल है, वो चीज़ बिल्कुल अलहदा है। अक्सर ये कहा गया है कि साइकेट्री की वजह से मैं लिख पाता हूँ, नहीं, मैंने हमेशा यही कहा कि मेरे अंदर जो राइटर है वो मेरे अंदर के साइकेट्रिस्ट से बहुत ज़्यादा उम्र में है। साइकेट्री बहुत बाद में आई है, लिखना मैंने शुरू किया था 4 या 6 साल की उम्र में, उस वक्त तक मैं साइकेट्री का लफ्ज़ भी नहीं जानता था। उसके बाद ये हुआ कि जब मैंने लिखना शुरू किया और अफसाने आने लगे, नावल आने लगे, तो कभी कभी ऐसा होता, और मैंने अपने को छुपाया, क्योंकि नाम लिया है आपने डॉक्टर हसन मंज़र, ये नाम है हसन मंज़र, डॉक्टर सैयद मंज़र हसन दूसरे साहब हैं, वो साइकेट्रिस्ट हैं। तो जब कभी कभी ऐसा हुआ, और ये मामला राज रहा, ये तकरीबन 30-35 साल हैदराबाद में ये मामला राज रहा, लेकिन कभी कभी सुनना पड़ता था थेरेप्यूटिक सेशन के दरमियान कि आपने जो फलानी कहानी में ये चीज़ कही है, और मैं खामोशी से सुन लेता था उस बात को। तो ये चीज़ है कि साइकेट्री जो है वो किसी भी राइटर को, मेरा ख्याल है, और ये मेरा मशवरा भी है, कि उसको ये नहीं समझना चाहिए कि ये एक हमें बनी बनाई फसल मिल रही है जिसको हम सिर्फ काटेंगे, क्योंकि वो मवाद जो होता है जो साइकेट्री पेश करती है वो कुछ और होता है, वो किसी और तरह हासिल किया जाता है, कुरेदा जाता है उसको ख़ास पहलुओं से, और वो पहलू सामने लाए जाते हैं। बनी बनाई कहानी मरीज आके उंडेल के नहीं चला जाता है। तो मैं जो लिखता रहा हूँ उस पर प्रेमचंद का असर नहीं है, अगर है तो और बहुत सो का भी होगा, तकरीबन सारे ही रशियन बड़े राइटर्स जो हैं उनका असर रहा। मेरा ख्याल है, मैंने ये नहीं कहा कि असर रहा है, आपने, चूँकि हम नावल कल और आज और कल पर गुफ्तगू कर रहे हैं, तो मैं ये जानना चाह रही थी कि आपने जो प्रेमचंद पे काम किया है, तो कुछ बात आप उनके हवाले से करें, और आपको मालूम है कि मैंने आपकी किताबों पर मज़मून लिखा हुआ है, तो अगर मैं ख़ुद बयान करना शुरू कर दूँ तो फिर आपके पास कुछ नहीं रह जाएगा। लेकिन बहरहाल आप अपने एक दो नावल और अफसानों के बारे में खुद प्रेमचंद की किताबों का जिक्र कर जी जी आपने प्रेमचंद घर में और प्रेमचंद के घर में कुछ ये भी आपने मुंशी प्रेमचंद की दो किताबें मैंने उनके बारे में नहीं अपने बारे में अपनी किताबों के बारे में मेरा पहला नावल अल आसिफा था जो मैंने लिखना शुरू किया था 1963 में और उसको ख़त्म किया है शायद 10-12 साल पहले जी हाँ क्योंकि बीच में हालात ऐसे हुए कि मैं नहीं लिख सका। इसी तरीके से दूसरा नावल मेरा है धनी बख्श के बेटे, वो इस मुल्क की ज़मीन से पैदा हुआ है, जो वाक़यात हैं यहाँ पे किसानों के और जो ज़मींदारों की ज़िंदगी है, मिडिल क्लास में जो उनमें से हैं, जो बाहर से लोग आते हैं और उनसे मिक्स कर चाहते हैं कि हम यहाँ फिर से बस जाएं और नहीं बस पाते हैं, वो देखते हैं कि दुनिया उसी तरह चल रही है,
بلکہ اس کو اور پیچھے لے جایا جا رہا ہے، تو دھنی بخش کے بیٹے اس کے بارے میں ہے۔ تیسرا ناول میرا تھا ماں بیٹی، ایک ماں اور ایک بیٹی کی کہانی ہے۔ اور چوتھا ناول بیر شیبا کی لڑکی، یہ ہے ایک یہودی نرس کی کہانی۔ اور اس کے بعد کا ناول وبا ہے، جو کہ ایک شہر کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ اور آخری ناول جو ہے، جو ابھی تک پریس میں ہے، وہ زخیم ناول ہے، انسان اے انسان۔ تو یہ ہے، اور ایک فل لینتھ پلے ہے۔ تو یہ تھوڑا سا اضافہ میں لٹریچر میں کر پایا ہوں۔ آپ نے بہت خوبصورت اور بڑا قدر اضافہ کیا ہے۔ الآصفہ بھی میں نے پڑھا یہ ناول، دھنی بخش کے بیٹے بھی، اور وبا بھی، اور تینوں مختلف پس منظر میں لکھی ہوئی کہانیاں ہیں، لیکن بہت خوبصورت ہیں۔ جو کہتے ہیں کہ فضا اور کیفیت دونوں کو یہ ساتھ لے کر چلتے ہیں، اور پھر ہمارا عہد بھی بولتا ہے، اور مختلف کلچر اور زمین بھی اس میں نظر آتی ہے۔ اب میں آتی ہوں مستنصر حسین تارس صاحب کی طرف۔ مستنصر صاحب کی اتنی کتابیں ہیں کہ اگر میں سب کے نام خود گنواؤں تو ان کے لیے وقت نہیں بچے گا۔ میں صرف ان کے ناول راکھ پر گفتگو کرنا چاہوں گی۔ راکھ ایک بڑے کینوس پہ لکھا ہوا ناول ہے، لیکن انہوں نے جو آغاز کیا تھا سفر نامے سے، ان میں بھی بڑی ناولیت ہے۔ ان کے سفر نامے سے اگر فکشن نکال دیا جائے تو میرا خیال ہے کہ حقیقت چھان پھٹک کر تھوڑی سی نکل آئے گی۔ تو مستنصر صاحب، آپ نے اردو ناول کے سفر کو کس طرح دیکھا؟ کیونکہ آپ سے بہت تفصیلی گفتگو ایک سیشن میں ہو چکی ہے، تو میں براہ راست اس طرف آتی ہوں۔ اس نے کہا کہ میں کبھی لاجواب نہیں ہوں سوائے اس شخص کے کہ جس نے مجھ سے پوچھا ہو کہ تو کون ہے۔ تو مجھے بھی جب میرے ادب کے بارے میں پوچھا جاتا ہے تو میں لاجواب ہوں، میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا۔ اور اسی طور برنارڈ شاء کا نام بھی یاشار اسی لیے لکھا ہے کہ آئی ایڈمائر دیم گریٹلی۔ ان کو آپ لیں تو اسی ترکی کے اورہان پاموک جو ہیں، اب ان کا کمپیریزن نہیں آپ کر سکتے۔ قرآن پاموک از ٹوٹلی اے ڈفرنٹ کیٹیگری، یاشاد جو ہیں وہ ڈفرنٹ کیٹیگری ہیں۔ اسی طرح اگر آپ جاپان میں دیکھیں تو کاواباٹا یا جو ہیں دوسرے لکھنے والے، ان کو آج کا جو ہاروکی ہے نوراکامی، اس کے ساتھ کمپیریزن نہیں ہو سکتا۔ مثلاً یہ جو کو آپ جو ہے نارویجن ونٹر یا ہاروکی کے اور جو ناول ہیں ان کے ساتھ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بہتر ہے یا وہ بہتر ہے۔ اپنے اپنے عہد کے وہ ناول ہیں اور ان کا کمپیریزن نہیں کرنا چاہیے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں بیشتر نقاد جو ہیں نہایت سست الوجود ہیں اور کم پڑھے لکھے ہیں، اور شاعری پہ زیادہ اس لیے لکھتے ہیں کہ وہ بڑی آسان ہوتی ہے۔ فکشن کے لیے ایک منیمم انٹیلیجنس درکار ہوتی ہے ہمیشہ۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ شاعری کے لیے نہیں ہوتی، لیکن فکشن کے لیے خاص طور۔ اچھا، چنانچہ وہ اجتناب کرتے ہیں ناول کے حوالے سے بات کرنے سے۔ آپ مجھے بتا دیجیے کہ کوئی بھی آپ میگزین لے لیں، کیا اس میں کہیں جمیلہ ہاشمی یا نثار عزیز بٹ یا مطلب اور بہت سارے ہمارے اہم، عزیز احمد اپنا جو ہیں، خالدہ حسین ہیں، اس طرح جو بہت سارے ہمارے ناول نگار ہیں، کسی کا کوئی حوالہ ملتا ہے؟ ان کا کوئی تجزیہ ملتا ہے؟ ہاں یہ ہے کہ بھئی میر کے بارے میں ہوں گے، اقبال کے بارے میں آدھا، وہ کیونکہ آسان کام ہے۔ چنانچہ یہ جو سستی ہے کریٹکس کی، اس نے بھی ناول کو بہت نقصان پہنچایا ہے، کیونکہ اس کی اپریشیشن نہیں ہوتی۔ یعنی ایک شخص جو ہے 5-6 سال لگا کے وہ ناول لکھتا ہے، کم از کم آپ اس کے بارے میں لکھیں تو صحیح، یہ لکھتے ہیں کہ یہ بہت برا لکھتے ہیں، نہیں، اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں دی جاتی۔ چنانچہ ناول کی میں ڈکلائن نہیں کہہ رہا، کیونکہ میں ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کمپیریزن ہے یہ بہت ہی ریڈیکلس بات ہوتی ہے۔ یہ کوئی 100 میٹر ڈیش نہیں ہوتی کہ اس میں ایک ناول آگے نکل گیا، وہ فرسٹ آ گیا، دوسرے نمبر پر، تیسرا، وہ کیٹیگرائزیشن نہیں ہوتی۔ جو بھی شخص اگر ایک خاص پرومیننس حاصل کرتا ہے فکشن اور وہ ایک ناول لکھتا ہے،
तो उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कह सकते हैं कि ये इसका नावल, ये अब्दुल्ला हुसैन का नावल है, ये कुरतुल ऐन का है, दे कैनॉट बी कम्पेयर्ड, ये अपने इंडिविजुअल उनके अपने अपने स्टांसेस हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये कंपैरिजन जो है ये हमारा मिजाज बन गया है शुरू से लेके, असातेज़ा से लेके, ये सिर्फ फिक्शन में और नॉवेलों में ही नहीं हो रहा है, ये शायरी में भी हो रहा है, फला फला से बेहतर है। और इस सिलसिले में औरतों पे तो और सितम ज़रीफ़ी होती है कि ये फला जैसा नहीं लिखती और फला से अच्छा लिखती है, फला तो यूँ लिखती है, यानी अपने जो समाजी एजेंडा है या जो उनकी अपने तासुबात हैं वो किसी पर रखकर अगले पर थोपना चाहते हैं। लेकिन खैर ये रवैया गलत है, हम बात कर रहे हैं नॉवेलों पर, और काश के हम अच्छा, कभी फातिमा को नकादों को भी यहाँ बैठाते। कदा कलामी होती है, जो आखिरी बात मैं भूल गया, अभी आप कमेंट कर रही थी, मेरा ख्याल है कि आपकी उस तरह फिक्शन पर नज़र नहीं है जिस तरह किसी फिक्शन राइटर की होनी चाहिए, बहुत कैजुअल आप लेती हैं फिक्शन को, शायरी को ज़रा बुलंदर ज़ाहिर आप देती। मैं समझता हूँ कि जो नावल को बहुत सारे जो नुकसान हुए हैं उसमें यहाँ जो ढेर सारी पाकिस्तान में शायरी की जा रही उसने भी बड़ा नुकसान पहुँचाया। यानी अब बाहर के मुल्कों में हम गए हैं, चाइना गए हैं या रशिया गए हैं या कहीं भी गए हैं, तो वहाँ पर अगर 10 अदीबों के साथ हमारी मुलाकात हुई है तो वो नावलिस्ट होंगे या शॉर्ट स्टोरी राइटर, हार्डली कोई एक आध दाना शायर होगा। लेकिन यहाँ पे जितनी ज़्यादा शायरी हो रही है उतनी ही ज़्यादा वो मुज़र, क्योंकि जो नई जनरेशन आ रही है वो देख रही है कि एक शख्स ने अगर 4 नावल लिखे हैं तो उसकी कुछ प्रतीत नहीं है, उसके बारे में कोई बात नहीं हो रही। और अगर एक बंदे ने, अब मैं यहाँ रेफरेंस नहीं दूँगा, बहुत बुरे बुरे माशाल्लाह हमारे शायर हैं जो बहुत मशहूर हैं और लेकिन वो कमाते बहुत हैं, मतलब मुशायरों में, तो एक बस ये ज़िमनन मैं अर्ज कर रहा हूँ। मेरे ऊपर इल्ज़ाम आया है तो मैं ये बता दूं कि खालदा हुसैन का नावल जो बहुत अननोटिस जा रहा था उसका डीकंस्ट्रक्शन फिर मैंने ही किया था। खैर ये सफाई पेश करने हम नहीं पैदा हुए हैं, इस पर हम मैं बैठे हैं यहाँ पर। मैं फिक्शन पे नक्काद का रवैया क्या है, नावलों पे नक्काद का रवैया क्या है, इस पर मैं दावत दूँगी मिर्ज़ा अतहर साहब को कि ये बताएँ कि ये किस तरह चीज़ों को देख रहे हैं। मैं समझता हूँ कि मुस्तनसर साहब ने ये बड़ी अहम बात की है कि जो हमारे यहाँ एक क्रिटिसिज्म का डिक्लाइन है खुसूसन फिक्शन का और नावल का, ये बिल्कुल सही बात है। असल में मसला अब ये है कि नावल को स्टडी करने के लिए, उसको एनालाइज करने के लिए हमें बहुत से दूसरे अलूम में उसकी बुनियाद देखनी पड़ती है। तो वेस्ट में जैसे नावल को लिया जा रहा है तो वो लिंग्विस्टिक्स से भी उसमें इनपुट मिलती है, फिलॉसफी में से भी, पोस्ट कॉलोनियल थियोरी में से भी, और इसके अलावा और बाकी तमाम जो अलूम है वो मिलकर एक इसको थियोराइज़ और कंसेप्चुलाइज़ करते हैं। हमारा जो पूरा क्रिटिसिज्म है, तनकीद जो है नावल की, मेरा ख्याल आज कल तो नॉन एग्जिस्टेंट है, और वो देख जो जदीद जिसको ये कहा गया कि नॉवलाइजेशन, दैट प्रोसेस इट्सेल्फ हैज़ टू बी अंडरस्टूड। क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे ज़िक्र मैं कर दूँ पस मंज़र के, नावल एज ए जॉनर रेनेसांस में एक बिल्कुल नई ब्रेक थ्रू के तौर पर आया है, और जो रवायती पोइटिक्स है वो इसको पूरी तरह टैकल नहीं कर सकती, इसलिए कि ये एक ऐसी सन्फ है कि जो एक चेंजिंग रियलिटी को मुसलसल अपने अंदर तगैर पैदा करके उसके साथ एक मामला पैदा करती है और उसको एडजस्टमेंट उसके साथ है। तो अब जो नावल इस वक्त चल रहा है उसमें एक और एलिमेंट भी आ चुका है जो कि जिसको आप सेल्फ रेफरेंशियलिटी कह सकते हैं या रिफ्लेक्सिविटी, कि जो नावल खुद नावल के बारे में, अब मैंने ये सारी सिचुएशन जो है वो मेरे नावल ग़ुलाम बाग में मेरे लिए खुद एक बहुत बड़ा मसला रही है कि किस तरह राइटिंग का एक अमल जो है वो बजाते खुद तहरीर के लिए एक मसला बनता है। तो जो बात मुखसरन यहाँ पे मैं करना चाहूँगा वो ये है कि इस नावल की सिन्फ को समझने के लिए हमें एक और सतह पर एक डिस्कोर्स पैदा करना होगा जिसमें हमें मुख्तलिफ अलूम से जब तक हम पूरा राबता नहीं रखेंगे तो इसको हम समझ नहीं सकते। दिस इज़ समथिंग विच इज़ ऑलवेज़ कंटेम्प्रेरी और ऑलवेज़ चेंजिंग।
تو مختلف جو حوالے تارڑ صاحب نے بھی دیے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ناولسٹ جو کہ اس وقت دنیا میں لکھے جا رہے ہیں ناول، تو وہ اس میں جسے ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک اچھی کہانی یا اے گڈ اسٹوری وچ ہیز گرپ، دیٹ از اونلی ون آف دی پاسبلٹیز آف اے ناول۔ ناول کے اندر امکانات اتنے زیادہ ہیں کہ اب یہ آپ پر ہے کہ اس سے آپ کس حد تک فائدہ اٹھاتے ہیں یا کس حد تک ایکسپلور کرتے ہیں۔ ہماری جو تنقید ہے وہ چند ایک پیرامیٹرز کے اندر ہی چلتی ہے، اس کے باہر شاید ابھی تک دیکھنے کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی۔ تو میں نے جو دو ناول لکھے ہیں اس میں یہ ایک تو یہ ساری جو کیفیات ہیں جو ایک رائٹنگ بذات خود کیسے ایک رائٹر کے لیے مسئلہ بنتی ہے، ڈومیننس کا ایشو اس میں میں نے ٹریٹ کیا ہے، اس کے علاوہ یہ کہ جو ہمارا ایک پوسٹ کلونیل سچویشن بنی ہوئی ہے وہ کس طرح ہمارے اوپر اثر انداز ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ وہ سارے ڈسکورسز ہیں جو کہ براڈلی آپ اس کو فلسفے میں بھی لے جا سکتے ہیں۔ دوسرا ناول جو 0 سے 1 تک ہے، اس میں میں نے جو ڈیجیٹل ریولوشن دنیا میں چلا، جو ایلن ٹیورنگ کے نام میں نے وہ ناول کیا انتصاب میں، کیونکہ اس کی جو ٹیورنگ مشین ہے دیٹ از دی بیسس آف آل کمپیوٹیشن، تو اس میں یہ میں نے جائزہ لینے کی کوشش کی ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل ریولوشن اور کمپیوٹرائزیشن سے ہماری سوسائٹی پر اثرات مرتب ہوئے ہیں وہ کس طرح ہمارے سوشل سٹرکچر کو متاثر کر رہے ہیں۔ تو میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ شاید اس موضوع کو اردو میں کم از کم اس سے پہلے نہیں دیا گیا۔ تو یقینی طور پر اگر ناول اردو ناول نے سروائیو کرنا ہے تو وی ول ہیو ٹو ایوالو اے ویری پاورفل کریٹیکل ٹریڈیشن ان اردو لٹریچر، اس کے بغیر ہم چونکہ وہاں سے ہی یہ پتہ چلے گا کہ کیا جو اب اس دور میں جس کو سپر کمپلیکسٹی کا دور کہہ رہے ہیں اس میں ایک زبان جو کہ ایک پیریفرل زبان بنی ہے، وی آر ناٹ ان دی مین اسٹریم، اردو کا اپنا مسئلہ بھی ایک اور ایشو ہے، اس کو ہم کس طرح ایویلیویٹ کریں، اس پہ کیسے بات کریں، یہ ڈسکورس جو ہے وہ انگیج شروع کرنے کے لیے ایک نئی کرٹیسزم ہمیں ایوالو کرنی ہوگی۔ تھینک یو، بہت اچھی باتیں ہوئیں، اور خاص طور سے مرزا اطہر بیگ صاحب نے گہرائی سے روشنی ڈالی، اور ایک ناول کے ساتھ یہ بھی مسئلہ رہا ہے کہ اسے لوگ پلیجر ریڈنگ کے لیے ہی پڑھتے رہے ہیں، بہت سنجیدہ نہیں لیا گیا، اور کل بڑی یہاں پر گفتگو پلپ فکشن پہ بھی ہوئی، ایک پیرل ناولس بھی کا بھی رویہ چلتا رہا، لیکن ہم اس پہ مزید بات آگے بڑھے گی جب آپ کے درمیان سے سوالات آئیں گے۔ تو اب میں ہال اس سیشن کو اوپن کرتی ہوں سوالات کے لیے، اور پھر بعد میں میں انتظار صاحب سے کہوں گی کہ وہ ساری گفتگو کو وائنڈ اپ کریں گے، جن کا اس پہ بڑا کام ہے۔ تو جی، اب یہ والنٹیئرس مائک لے کر یہاں پہ 1 2 3 4 ہاتھ اٹھے ہوئے، 5 6، تو بس یہ درخواست ہے کہ مختصر سوالات کریں، کمنٹ نہ کریں، سوالات کریں، جو سامنے والے ہیں وہ تو عطیہ آپ۔ ہاں تارڑ صاحب کے لیے بات کرنے کے لیے دینا چاہ رہی ہوں کہ ناول، جس طرح سے ناول کا ایک دوسرے سے مقابلہ نہیں کروایا جا سکتا، اس طرح سے شاعری بھی نہیں، کیونکہ جس ناول کو شاعروں کو نقاد نے کبھی مشہور نہیں کروایا، فیض احمد فیض، غالب، ایاز، ان سب کو ہم نے غالب کے ذریعے نہیں جانا، عوام ان کو خود جانتا ہے، ان کے دل اس طرح سے جڑے ہوئے تھے، ان کو ہم نے اپنے دل سے جانا ہے، نقاد سے کے ذریعے نہیں۔ تھینک یو۔ میں ڈاکٹر صاحب سے سوال کروں گا، مظہر صاحب سے، آپ نے مجھے چونکا دیا جب آپ نے کہا کہ 4 یا 5 سال کی عمر میں آپ نے لکھنا شروع کیا تھا، اس وقت عام طور پہ لوگ الف بے پے اور اے بی سی ڈی شروع کرتے ہیں، تو میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت آپ نے سب سے پہلے کیا لکھا؟ عام طور پر چونکہ آپ ناول نگار ہیں، شاعری تو بچہ بھی تھوڑا بہت کر لیتا ہے کہ کھاتا نہیں میں یہ اور وہ اس قسم کی چیزیں، لیکن آپ نے تحریر نثری طور پہ کیا کیا، یہ تو آپ سے سوال ہے۔ اور اسی چونکہ میرے ہاتھ میں مائک ہے تو میں مستنصر صاحب سے بھی سوال کر لوں کہ چونکہ فکشن رائٹر ہیں، شاعری کے بارے میں شاعری شاید نہیں کرتے، پڑھتے ضرور ہوں گے، میں بھی
نثر نگار ہوں، ناول نگار ہوں، میری بھی کئی ناولیں شائع ہو چکی ہیں، تو وہ پڑھنا شاہ والی بات مجھے یاد آئی کہ کوئی ایسا آدمی جو مجھے نہیں جانتا یا جس کا ادب سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، جب وہ مجھ سے سوال کرتا ہے میں اسے بتاتا ہوں کیا کرتے ہیں آپ، تو میں کہتا ہوں میں لکھتا ہوں. اچھا اپنا کوئی اچھا سا شعر سنائیے. یعنی لکھنے والا سب سے پہلے شاعر ہوتا ہے، اس کے بعد پھر کوئی نثر نگار بن سکتا ہے. ایک تو آپ کیا جواب دیتے ہیں اگر آپ سے کوئی اپنے شعر سننے کو کہتا ہے، آپ کا شعر سننا چاہتا ہے، اور آپ نے چار پانچ سال کے اندر کیا لکھا؟ پلیز. جواب سن لیں پھر اگلا سوال آپ. سوال سمجھ میں نہیں آیا. اگر آپ اس کو صرف ایک لائنر میں نہیں، کیونکہ مجھے میرے جو لیڈر ہیں وہ مجھے بہت ہائی ویلیو کرتے ہیں. دیکھیں یہاں پہ موازنہ نہیں ہو رہا شاعری کا، میں نے قطعی طور پہ شاعری کو یا فکشن کو مد مقابل لا کے کسی کو کم کر یا حقیر ثابت کرنے کی کوشش نہیں کی. میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اور یہ میرا اپنا ایک ذاتی ہے کہ کسی بھی اہل کبھی کسی نے پوچھا کہ آپ کیا لکھتے ہیں، فکشن بنیادی طور پہ ایف آئی آر ہوتی ہے. آپ سے یہ پوچھا کہ آپ نے چار سال کی عمر میں کیا لکھا، لکھتے ہیں اور اس معاشرے کو سپرد کر دیتے ہیں، اور آپ اس کے نتیجے میں مدعوم بھی ہو سکتے ہیں، اس کے نتیجے میں سب کچھ ہو سکتا ہے. اگر میرا شاعری جو ہے اس میں ایک ایسپیکٹ تو باہر طور حقیقت ہوتی ہے، ان کے دھبے بیٹھیں گے کتنی برساتوں کے بعد، فلسطین کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے، دوسرے کئی جگہ جہاں پہ ظلم ہوتا ہے وہاں بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ شاعری کی اپوائنمنٹ ہے تو میں شاعری کو ڈر نہیں کرتا. صرف یہ ہے کہ جس طرح آپ نے شاعری پڑھتے ہوں گے آپ، تو اس کے اوپر آپ کسی وقت نشست کیجیے، میں دیکھتا ہوں کہ آپ نے کتنی پڑھی ہے شاعری اور میں نے کتنی پڑھی ہے. کیونکہ میں حقیقت میں اپنی ذاتی بات نہیں کرنا چاہتا تھا کہ میری نثر میں اگر کچھ طاقت ہے، کوئی فورس ہے، تو اس کی بنیاد شاہ حسین بلے شاہ غالب اور کسی حد تک فیض ہے، تو ان کے بغیر. بلکہ کئی حضرات مجھے یاد ہے کہ انہوں نے مجھ پہ اعتراض کیا کہ جناب آپ نے فلاں جو نثر میں سطر لکھی ہے وہ تو فلاں غالب کا شعر جو ہے اس کی ڈائریکٹ آپ نے اس کی نثر لکھ دی ہے، تو آپ نے غالب کا حوالہ نہیں دیا. تو میں نے کہا کہ میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ میرا ریڈر جو ہے وہ اتنا انٹیلیجنٹ تو ہوگا کہ اس کو پتہ چلے کہ یہ غالب کا، یہ ضروری نہیں ہے کہ بتانا ہے کہ غالب کا. تو میری بہت مخاصمت نہیں ہے، بہت محبت ہے شاعری کے ساتھ. میرا خیال ہے جواب آ گیا. اور ان کا سوال ایک حسن منظر صاحب سے تھا کہ چار سال کی عمر میں آپ نے کیا لکھا. جو میں نے چار سال کی عمر میں لکھا تھا وہ ایک بیان تھا ایک سیر کا، اور وہ جگہ میں نے دیکھی نہیں تھی، صرف پڑھا تھا اس کے بارے میں، اور وہ جا کے میں نے سنایا محلے میں جو باجیاں تھیں اور آپائیں تھیں ان کو، اور پسند کیا گیا. لیکن اس سے ایک اہم بات تھی جو میں کہنے جا رہا تھا، وہ یہ تھی کہ میں پارٹیشن سے پہلے کا جو دور تھا، یعنی سمجھیے کہ 19ویں صدی کے آخری چوتھائی سے لے کے 1947 تک، اس دور کو میں اردو فکشن کے لیے بلکہ فکشن رائٹرز کے لیے خوش قسمتی کا دور سمجھتا ہوں. کیونکہ اس زمانے میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ بہت کچھ تھا، سوسائٹی تبدیلی چاہ رہی تھی، لوگ محسوس کر رہے تھے کہ ہم پستی کی طرف جا رہے ہیں، اور رجب علی بیگ سرور کی اس سے نکل رہے تھے. وہ اس وقت جو مسائل تھے ان کو رائٹرز محسوس کر رہے تھے، اور پریم چند ان میں صفحہ اول کے رائٹر تھے، نذیر احمد سرشار اور شرر یہ اور طریقے سے لکھ رہے تھے. بہرحال ان سب کے پاس لکھنے کے لیے ایک مواد تھا، اور وہ مواد اتنا زیادہ تھا کہ اٹ واز ورکنگ ایز اے فورس وتھ اٹرگو دیٹ رائٹ فار دا سوسائٹی. یہاں بھی مسائل ہیں 40 سے یعنی پچھلے 25-30 سال میں، اور وہ برابر بڑھتے جا رہے ہیں، اس پر لکھا بھی جا رہا ہے، لیکن وہ لکھا ہوا جا رہا ہے اس کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، وہ بکھرا ہوا سا ہے، اس کے اندر وہ فورس نہیں ہے. انڈیویجولی چیزیں اچھی ہیں لیکن وہ مل کے کچھ نہیں بنا پا رہی ہیں کہ سوسائٹی میں توجہ لا سکیں اور لوگوں کو متوجہ کر سکیں اس کی طرف. اگلا سوال. میں معذرت چاہوں گی، میری
اردو کی ٹیچر نے بہت مارا ہے تو میں نے میری اردو اچھی نہیں ہے, کوشش پوری کر رہی ہوں. رائٹنگ از اے پروسیس, شاعری از اے پروسیس, تو آپ زندگی از اے پروسیس. میرے لیے میرات العروج تھی نا اس وہ ٹرانسفارمیشن کا جو پروسیس ہے. ایوری پروسیس ٹیکس یو, ایک کتاب آپ کو پروسیس کر کے نئی جگہ لے جائے گی. میرات العروج جہاں مجھے لے گئی, آڈیسی لے گئی, جواب شکوا لے گئی. آپ تو تھراپی میں ہیں, وہی میں بھی سائیکو انالسٹ ہوں. تھراپیوٹک ہو یا رائٹنگ ہو, اپنی ہو یا دوسرے کی ہو, آپ کو اگر پروسیس کے تھرو لے جائے وہ اصل رائٹنگ ہے, چاہے وہ کسی بھی فارم میں ہو. آپ سے یہ سوال ہے ڈاکٹر صاحب کہ میں جو ہوں اب پروفیشنل ہوں, میرے لیے ناول کا وقت نہیں ہے, تو آپ تھرڈ فورتھ ڈائمینشن کیسے دیں گے اس کو, ٹویٹ ناول بنائیں, کچھ کریں کہ ہماری توجہ رہے اس طرف, کہ ہم بھاگ نہ جائیں. ویسے بھی ADHD ورلڈ ہے. تھینک یو. کمنٹ ہے, کوئی سوال نہیں ہے میرے خیال ہے. راحت سعید صاحب اور رضیہ فصیح احمد اور تنویر, ہاں تین. میرا مرزا اطہر بیگ صاحب سے سوال ہے. یہ آپ نے ایک بات تو آپ نے یہ کہی کہ ناول کے لیے ہمارے ہاں وہ کرٹیسزم موجود نہیں ہے, تو ایک تو یہ سوال ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ شاعری کے لیے, کیونکہ شاعری اور فکشن کے بارے میں کافی بات ہو رہی ہے, اس کے لیے کیا ہمارے ہاں کوئی ایسے تنقیدی پیمانے جو ہیں وہ اتنے ترقی پذیر ترقی یافتہ ہیں کہ ہم اس کو کر سکیں. اچھا, میں آپ کی بہت بڑی فین ہوں اور آپ کے دونوں ناولز میں نے پڑھے ہیں اور مجھے بہت ہی پسند ہیں, تو اس میں آپ کے جو فارم کے ایکسپیریمنٹیشن ہے اور جو آپ نے صفر سے ایک تک مطلب اس میں جو فارمز کا جو آپ نے تجربہ کیا ہے, تو آپ کچھ نام بتائیے جن سے کہ آپ بہت متاثر ہوئے ہیں دنیا کے ادب میں, جن سے آپ نے یہ سب کچھ سیکھا ہے. اور چونکہ آپ یقیناً فلسفے کے استاد ہیں, اس کی بھی بہت ساری کے اثرات ہمیں نظر آتے ہیں, تو کچھ اس کے بارے میں کچھ اگر آپ کہیں. اصل میں کوئی نیم ڈراپنگس جو ہے نا وہ نہیں کرنا چاہتا, میں یہاں اصل میں کہہ رہی نیم ڈراپنگس تو, لیکن یہ کہ کچھ انٹرنیشنل, ہاں اس میں یہ ہے کہ جو فرینچ ٹریڈیشن ہے وہ مجھے زیادہ متاثر کرتی ہے, اور ناول کی جو جتنی ہیں, تو مثلاً اس میں اگر موریس بلانشو ایک ناولسٹ ہے وہ بہت مجھے اس نے متاثر کیا, اور لیٹن امریکن ٹریڈیشن ہے. اصل میں یہ مشکل ہے کہ آئی کین پن پوائنٹ اونلی اے فیو, دیر آر سو مینی. وہ سارا ایک پروسیس ہے جو سینسیبلٹی کے اندر سنتھسائز ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں یہ ساری صورت. لیکن یہ ہے کہ اردو ناول میں نے سب قابل ذکر ناول پڑھے ہیں, لیکن میرے لیے وہ کوئی پوائنٹ یا فریم آف ریفرنس رہا نہیں. مطلب یہ کہ وائل رائٹنگ اٹ جو انٹرنیشنل لیول پہ فکشن ہے اسی سے میں نے سارا وہ انسپریشن کہہ لیں یا وٹ ایور. تو میرا نیا ناول بھی اپریل میں آ رہا ہے, حسن کی صورتحال, خالی جگہیں پر کرو, یہ اس کا نام ہوگا. تو اس میں میں نے اس جو ٹوٹل کیاس ہے, جو ریئلٹی انسان کو میسر ہوتی ہے, جو ہمارے حواس سے ہمارے اندر آتی ہے, اس کو کیسے ہم فارم کرتے ہیں, وہ ہمارے اندر کیسے سٹرکچرز میں تبدیل ہوتی ہے, یہ ایک سطح پہ فلسفیکل ایشو ہے, لیکن اٹ از دی بیسز آف لٹریچر. تو اس کو میں نے سینما اسکرپٹ کی لینگویج میں ایکسپلور کرنے کی کوشش کی ہے, جو خاص طور پر سرلسٹ سینما ہے اس کو میں نے اس میں یوز کیا ہے, کیونکہ میرا خیال یہ ہے کہ ناول میں کھلی چھٹی ہے, آپ جائے چاہے کریں, اور خاص طور پر اردو ناول میں تو بالکل بھی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کیونکہ مجھے مارکیٹ کا کوئی خوف نہیں ہے. آئی جسٹ گیٹ پبلشڈ, سو وائی شوڈنٹ آئی ڈو وٹ ایور آئی لائک. تو اگر تو مجھے پبلشر ڈکٹیٹ کرے نا کہ بھائی یہ دیکھو اس نے بیسٹ سیلر تب بنے گا کہ یوں کرو یوں, تو پھر جیسے ہمارے انگریزی کے لکھنے والے دوست کر رہے ہیں. تو یہ بڑا ایک ریئر فائدہ ہے اردو میں لکھنے کا, کہ اس میں آپ کم از کم جب تک کوئی مارکیٹ فورسز آپ کو پریشرائز نہیں کرتے, یا آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں. تو دیٹس وٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو. اور تو نہیں کوئی سوال تھا آپ کا؟ جی شاعری نہیں, میں شاعری کے بارے میں کچھ کہنے کا بھی اہل نہیں. میرا خیال ہے جواب آ گیا ہے. اب رضیہ فصیح احمد صاحبہ خود اچھی بڑی رائٹر ہے ہماری, تو آپ ناول کے حوالے سے کوئی سوال؟ میں ذرا بولنے میں کمزور ہوں, مگر آج میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں کچھ کہوں.
کہ اب اس کو آپ سوال سمجھ لیجئے یا کمنٹ سمجھ لیجئے کہ آپ نے میرا آبلہ پا کا ذکر کیا جو کہ سن 61 میں میں نے لکھنا شروع کیا تھا, لیکن میں سمجھتی ہوں ذاتی طور پہ مجھے اپنا ناول صدیوں کی زنجیر, میں نے اس پر بہت محنت کی ہے. اس کا موضوع بھی ایسا ہے کہ جو 71 کی لڑائی میں جنگ کے اوپر ہے اور اس کا نتیجے میں بنگلہ دیش بنا. تو اور میرا خیال ہے کہ اس میں میں نے کرداروں کے ذریعے پورے صورتحال کا بہت محنت سے لکھا ہے اسے. جب بھی میں خود پڑھتی ہوں تو میرا دل چاہتا ہے کہ اس کو میں اور پڑھوں. آبلہ پاک کو پڑھنے کو میرا دوبارہ دل نہیں چاہتا, لیکن اس کا ذکر جب نہیں ہوتا, اب برنارڈ شاؤ نے کہا کہ دے آر ناٹ ورتھ نوئنگ, لیکن میں سمجھتی ہوں فصیح احمد صاحبہ اس ناول کا ذکر ایک حوالے سے آ گیا تھا. آپ کا پہلا ناول تھا نہیں کہیں, آپ کا زخم تنہائی بھی آپ کا ناول ہے اور صدیوں کے زنجیر پر بھی گفتگو ہوتی رہتی ہے. جب بھی تاریخی ناول کا ذکر آتا ہے صدیوں کی زنجیر کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اگر کوئی سوال ہے ہم ناول کل آج اور کل پر گفتگو نہیں, میں درد مایوس ہوئی اور مجھے یہ خیال ہوا کہ آج جی آج شاید میں مجھے یہ خیال ہوا کہ وہ شاید اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کا ذکر کیا جائے, تو مجھے تھوڑا سا افسوس ہوا, بس اور کوئی بات نہیں. میرا خیال ہے راحت سعید صاحب کوئی اس وقت جو ٹاپک ہے کل آج اور کل اس ناول اس پر کوئی سوال آپ کے ذہن میں آ رہا ہو تو. میں اتفاق سے بہت خوش قسمت ہوں کہ آج جو ہے چاروں معتبر نام, بہت معتبر نام جو سامنے ہیں فکشن کے, اور ادھر بھی معتبر نام موجود ہیں. بہت بنیادی سے سوال ہے کہ سوالات ہوتے ہیں کہ آپ کیوں لکھتے ہیں, آپ کس کے لیے لکھتے ہیں. تو کیوں کا تو میں نہیں پوچھ رہا, مگر میں یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کس کے لیے لکھتے ہیں اور اس میں ابلاغ کو آپ کتنی اہمیت دیتے ہیں یا کیا اس کو معنی ہیں یا نہیں آپ کے لیے. یہ سوال آپ نے کس سے کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ان تینوں کے ناول میں ابلاغ کا کوئی مسئلہ نہیں آتا, اور مگر کوئی جواب میں اس میں تھوڑا سا ایک گزارش کرنا چاہوں گا. یہ ایک آلموسٹ ایک کلیشے ہے کہ ہم ناولسٹ سے تو تقاضے کرتے ہیں کہ اس کو کیا لکھنا چاہیے, کیسا یہ وہ سارا, لیکن ریڈر سے ہم تقاضا نہیں کرتے. آئی مین وائی شوڈنٹ ریڈر رائز اپ ٹو دی لیول, وائی ناٹ؟ اب میں سمجھتا ہوں کہ ریڈرز جو ہیں ان کو بھی اتنا ہی ٹرین ہونا چاہیے کہ وہ ایک جو کنٹمپریری ڈسکورس کا ناول ہے اس کے ساتھ چل سکیں. اگر وہ ابلاغ ان کو مسئلہ بنتا ہے تو دے شوڈ جسٹ لیو اٹ, کیونکہ اب تو فکشن انڈسٹری دنیا میں اتنی زیادہ ہے کہ آپ کو اپنی ضرورت کی ہر چیز مل جاتی. تو لٹریری رائٹنگ کی یا لٹریری ناول کو ایک الگ یعنی کیٹیگری کے طور پر جب ہم لیتے ہیں تو میرے خیال ہے کہ اس میں یہ اسمپشن ضرور موجود ہے کہ جو بھی اس کو پڑھے گا اس نے کچھ تھوڑی ایک کمپلیکسٹی کی سطح تک آنے کی اس میں استعداد ہونی چاہیے. اور پھر یہ کہ دنیا کا ہر ناول ہر شخص کے لیے نہیں ہے, میرا ذاتی حقیر رائے تو یہی ہے, اس سے اختلاف بھی شاید ممکن ہو. حسن منظر صاحب بھی اس سلسلے میں کچھ کہیں. میرا خیال ہے کہ یہ سوال کہ چھپوانا آسان ہے اور یہ کوئی پرابلم نہیں ہے, یہ اور دوسرے یہ کہ پڑھنے والوں کو بھی اپنا معیار بلند کرنا چاہیے, یہ باتیں آپس میں لنکڈ ہیں. ناول اگر ہم سب اور ساری اس کی کلاسیفیکیشن چھوڑ دیں تو ہمیشہ سے دو حصوں میں تقسیم رہے ہیں, سنجیدہ اور کم سنجیدہ. کم سنجیدہ میں اسلامک لٹریچر بھی رہا ہے, سنسنی خیز ناول بھی رہے ہیں, جاسوسی ناول بھی رہے ہیں, تاریخی ناول بھی رہے ہیں اور وہ زیادہ پڑھے گئے ہیں. پھر رومانٹک ناولز ہمیشہ سے زیادہ پڑھے گئے ہیں. ایک دور تھا جب شمیم اور انور بہت زیادہ پڑھے جاتے تھے, ایک دور تھا جب یار خاتون سے زیادہ کوئی ناول نہیں پڑھا جاتا تھا, لیکن اب جو ناول ہم لکھ رہے ہیں, ہم سے مراد ہم چار حضرات جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ ہر ایک نہیں ان کو پڑھنا پسند کرتا ہے. ان کے ہاتھ میں اگر کتاب جاتی بھی ہے تو وہ پڑھ کے بغیر پڑھے اسے واپس کر دیتے ہیں, لیکن ایک دوسرے درجے کی کتاب جاتی ہے, میں اسے دوسرے درجے کی کتاب نہیں کہہ رہا, وہ بھی ادب ہے, تفریحی ادب صحیح, لیکن وہ پڑھا جاتا ہے. اس کی ایک وجہ تو یہ بھی ہے, مجھے تعجب اکثر ہوتا ہے
کہ جب اسٹوڈنٹس بجائے ایم بی اے میں داخلہ لینے کے آج کل ایم اے میں داخلہ لیتے ہیں تو ان پہ مجھے تعجب ہوتا ہے, اور اس سے تعجب یہ ہوتا ہے کہ یہ اردو ایم اے میں لے رہے ہیں, آخر کیا ہے؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سوسائٹی کا رجحان جو ہے وہ بدل چکا ہے, وہ سارا نئی ٹیکنیکس کی طرف ہے جدھر زیادہ آمدنی ہے. رائٹر جو ہے وہ پہلے بھی, آج سے 50-60 سال پہلے بھی جا رہا تھا کہ سب کامیاب نہیں ہوتے تھے, چھپوا نہیں سکتے تھے اپنی کتابیں, اور اگر جو نہیں چھپوا سکتے تھے تو ان کو جگہ یا تو فلموں میں ملتی تھی یا جرنلزم میں ملتی تھی, اور اب وہ بھی نہیں مل رہی ہے. تو ساتھ ساتھ ایک ایسا طبقہ پیدا ہوتا گیا ہے, بالخصوص مڈل کلاس اور اپر مڈل کلاس, جن میں اردو پڑھنا ایک طریقے سے گری ہوئی بات ہے, اور جو یہاں کے لکھنے والے جن کی انگلش تعلیم ہے وہ جب یہاں کے بارے میں لکھتے ہیں تو ان کا لکھا ہوا جو ہوتا ہے اکثر بڑا پرلطف ہوتا ہے. مثلاً ایک اردو کے بہت بڑے, ایک ہمارے ملک کے ایک بڑے انگلش رائٹر نے ایک جملہ اپنے ناول میں استعمال کیا تھا کہ وہ آدمی اپنے نوکر کو ڈانٹتا ہے, یو دا سنیوز آف آؤل. اب اس آؤل کا ترجمہ جو تھا, سنیوز کا جو ترجمہ تھا, وہ میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر وہ نہیں کر سکتے تھے. تو وہ ایک ناول وہ ڈپکٹ ہو رہا ہے یہاں کے بارے میں جو کہ انگلش میں آ رہا ہے, اور ایک سینئر سنجیدہ ناول یہاں پیدا ہو رہا ہے جس کو نہیں پڑھا جا رہا ہے, اور کوئی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا کہ آپ پڑھیے. تفریحی ناول کے کا مستقبل زیادہ ہے, سنجیدہ ناول کا مستقبل اتنا واضح نہیں ہے. تاریخ نہ صحیح ملگجا ضرور ہے. میرا خیال ہے کہ ایک سوال کے لیے وہ کھڑی ہو گئی ہیں, ان سے بات کر لوں پھر. آپ کا سوال کس سے ہے؟ کوئی بھی آنسر کر لیں جو بھی اس کو پک اپ کرنا چاہے. جی جی, میں اس چیز کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ اردو کی ناول جو ہے اس کو آگے پھیلانے کا, کہ زیادہ لوگ چاہے انگلش میڈیم اسکول وغیرہ سے ہوں وہ بھی اس کو اٹھائیں, اسے پڑھیں. ایک چیز جو بار بار آتی ہے وہ یہ ہے کہ موضوع کے علاوہ جو اردو کی اسکرپٹ جو ہے, مطلب چھوٹی چھوٹی چیزیں, زیر, زبر, پیش, اس طرح کی چیزیں مطلب ہیں اسکرپٹ میں, پنکچویشن ہے, لیکن وہ جب پرنٹڈ میٹر آتا ہے تو اس کے اندر ایک بڑی لیکس قسم کی پرنٹنگ ہوتی ہے. آپ لوگ تو پبلشرز کے ساتھ کام کرتے ہیں, اردو کی اسکرپٹ کو زیادہ ایکسیسیبل بنانا جو ہے, اس پہ کوئی کام کر رہا ہے یا نہیں کہ جہاں جملہ ختم ہو بھائی ڈیش لگا دو, اسپیس دے دو الفاظ کے درمیان, اس کو اگر زیادہ آسان بنایا جائے تو کیا زیادہ لوگ اس کو نہیں پڑھ سکیں گے؟ کسی کی کوئی تھاٹس ہوں اگر اس پہ؟ تارا صاحب, آپ دونوں سوالات کا بنیادی طور پہ جو خاتون نے یہاں پہ سوال اٹھایا ہے, اس مائک پہ بولیے گا, وہ ذرا اس میں کچھ کر, یہ اتنا کم استعمال ہوا ہے کہ اس کو بولنے کی عادت نہیں رہی. جو آپ نے فرمایا کہ اردو کو آسان کیا جائے تاکہ لوگ اس کو سمجھ سکیں, میرا خیال ہے کہ اے بی سی کے قاعدے وغیرہ جو ہیں یا درسی کتب کے لیے تو یہ ریکوائرمنٹ ہو سکتی ہے, لیکن ناول کے لیے یہ ہرگز ریکوائرمنٹ نہیں ہو سکتی, کیونکہ جو کریٹو ناولسٹ ہے وہ اپنی گرامر بھی خود تخلیق کرتا, اور وہ جو گرامر ہوتی ہے وہ اس کے مزاج کے مطابق یا جو بھی اس نے موضوع چنا ہوتا ہے اس کے مطابق ہوتی ہے. یہاں میں ہوسے ساراماگو کا حوالہ دوں گا, جن کسی نے ان کو پڑھا ہوا ہے, بلائنڈنس کو پڑھا ہوا ہے یا اور ان کے آٹھ نو ناول ہیں, کہ ہوسے ساراماگو کہیں فل سٹاپ نہیں ڈالتے, کئی مرتبہ بھول جاتے ہیں, شاید دو دو تین تین صفحے فل سٹاپ نہیں ہیں. اس کے بعد ڈائیلاگس جب وہ لکھتے ہیں تو انورٹڈ کامنس نہیں ڈالتے. انیشلی آپ کو بڑی پرابلم ہوتی ہے کہ کون سا شخص اس نے کیا کہا, لیکن آخر میں 8-10 صفحوں کے بعد آپ کو اتنی عادت ہو جاتی ہے ہوسے ساراماگو کی گرامر کی کہ آپ اس کو مطلب ہے کہ کنسیو کر سکتے ہیں کہ کون بول رہا ہے. اور بعد میں جب آپ پڑھتے ہیں کسی اور ناولسٹ کو تو جو ہی وہ کہتے ہیں کہ بھائی ٹام سیڈ ٹو ہیری اور انورٹڈ کامرز ویئر آر یو گوئنگ انورٹڈ کامرز کلوز, تو آپ کو وہ دھچکے لگتے ہیں انورٹڈ کامرز. تو یہ ایک طویل بحث ہے, میں صرف یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ناول سے, ناول لکھنے سے آپ یہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتے کہ اس کو آسان مطلب کیا جائے تاکہ ہر ایک پڑھ سکے. جی, اب میں جی
فاطمہ مجھ سے ناراض ہو گئیں شاعری کی وجہ سے. نہیں نہیں بالکل ناراض نہیں ہوں گے, لیکن وہ جو ایک نقاد والی بحث چلی تھی کہ نقاد کا کیا کردار ہمارے ادب میں رہا ہے اور اس وقت ہے, اور ناول اور شاعری کے ساتھ, میں انتظار صاحب کے طرف آ رہی ہوں. اب یہ آخری میرا سوال ہے, کیونکہ یہاں ایک بہت اہم نقاد بیٹھے ہوئے ہیں شمیم حنفی صاحب اس عید کے, جن کی ناول پہ بھی اور شاعری پر بھی اور پورے دنیا کے ادب پر بہت گہری نظر ہے. تو چونکہ یہ سوال بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے اور میرا خیال ہے پورا ہال ان سے سننا چاہے گا کہ ان کی اپنی رائے اس سلسلے میں کیا ہے, تو حنفی صاحب سے, شمیم حنفی صاحب سے گزارش ہے. میں اس بچی سے پھر کہوں گی کہ مائک لے آئیں یہاں پہ, یا وہ ادھر آ کے, یا حنفی صاحب یہاں آ جائیں تو بہت اچھا رہے. اچھا اب یہاں میں اس لیے بیٹھا تھا کہ میں اپنے دوستوں کی باتیں سننا چاہتا تھا اور مجھے اس میں لطف آ رہا تھا. صورتحال مختلف ہے تھوڑی سی, جو مستنصر صاحب نے بتایا کہ شاعر زیادہ, لیکن اب عالم یہ ہے ہمارے ہاں صورتحال دوسری ہے. ہمارے ہاں فکشن زیادہ لکھا جا رہا ہے اور شاعری جو ہوتی ہے وہ غائب ہو جاتی ہے, اس کا پتہ بھی لوگوں کو نہیں چلتا, اکا دکا کوئی نام سامنے آتا ہے, لیکن فکشن بہت اچھا بھی لکھا جا رہا ہے. یہ زمانہ جو ہے یہ فکشن کے لیے شاید اس سے بہتر دور شاید نہیں ہو سکتا. ویسے تو بھائی برا لکھنے کی اگر کسی میں صلاحیت ہے دنیا کوئی طاقت اس سے اچھا نہیں لکھوا سکتی, لیکن یہ کہ یہ زمانہ تنظیم سیاسی اس قسم کے ناول لکھنے کے لیے بہت ہی اچھا ہے. اور میں نے تو خود مستنصر صاحب سے تو بہت پرانا میرا تعارف ہے, جب میں نے بڑی عقیدت کے ساتھ ان کی تحریریں پڑھنی شروع کی تھیں, لیکن مرزا آتھر بیگ کے ناول میں نے پڑھے جب غلام باغ اور صفر سے ایک تک, اور اس کے بعد ان کی کہانیاں, تو مجھے انتظار رہتا ہے کہ ان کی کہانیاں کہیں ملیں اور میں اور پڑھوں. حسن منظر صاحب سب, یہ سب کے مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ فکشن کی اسپیس اور شاعری کی اسپیس میں زمین آسمان کا فرق ہے. فکشن لکھنے والے کو اگر یہ اندازہ ہو جائے اور وہ اس کا احترام کرے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس میں لکھنے کا ٹیلنٹ بھی ہو کہ اس کی کتاب کسی شاعری کتاب سے کم مقبول ہوگی. کبھی ہمارے ہاں بہت اچھے ناول لکھے, موقع نہیں ہے, وقت بھی نہیں ہے, اور ابھی انتظار صاحب کو ہمیں سننا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ دنیا میں حضور ساراماگو کا ابھی ذکر کیا, احمد مشتاق نے ترجمہ ان کا جو کیا ہے, میں اس ترجمے کو دیکھ کے بھی حیران ہوں, اس لیے کہ ایک ایسا لکھنے والا جو اپنے ناول میں پنکچویشنس کا استعمال نہیں کرتا, بالکل عجیب و غریب نثر لکھتا ہے. پھر یہ کہ اس ناول کی تو خیر کہانی بھی صاحب بہت عجیب و غریب ہے, پتہ نہیں کیسے اس کے اس پر کشف ہوا تھا اس کہانی کا. ترجمہ بھی بہت اچھا کیا ہے انہوں نے, احمد مشتاق نے اس کہانی کا. تو ہمارے ہاں تو فکشن سے دلچسپی بہت بڑھی ہو, میرا خیال یہ ہے کہ فکشن کے لیے ہمارا زمانہ, گرچہ اس زمانے کی ایک بدنصیبی یہ بھی کہ کہانی اور حقیقت کا بھید مٹتا جا, ایسے اخبار اٹھا کے دیکھ لیجئے تو کبھی کبھی خیال آتا ہے کہ اس میں کسی اضافے کے بغیر یہ واقعات جوں کہ دوں سارے کے سارے وہ ہیں, لیکن بہرحال فکشن ہمیشہ لکھا جائے گا اور اتنی مضبوط پورے بر صغیر میں. میں ایک بات سے مستنصر کے بالکل اتفاق کرتا ہوں, میرا خیال یہ کہ ہماری لوک روایت جو ہے اور بڑھنا چاہیے اردو والوں میں, اور جو ہمارے ہاں قصے کے مختلف اسالیب رہے ہیں, اور جہاں تک اس کا تعلق ہے کہ بہت سی باتیں ہم ہر بات کی توقع یہ کریں کہ آپ ناول نگاری ہمیں یہ بھی بتائے کہ ہمارا ناول کیسے پڑھا جائے, تو یہ اس کے ساتھ زیادتی ہے. پڑھنے والوں کو بھی کچھ نہ کچھ تربیت حاصل کرنی چاہیے, اور ہمارے معاشرے میں جو عدم توازن پیدا ہو رہا ہے اس کا سبب کہ ہم نے ادب پڑھنے کے آداب سے بھولتے جا رہے ہیں. گھروں میں لوگ نہیں, بچوں کو ظاہر ہے کہ پروفیشنل سبجیکٹس جو ہیں سائنسز ہیں, سوشل سائنسز ہیں, اور اس طرح کی لاء ہے اور ٹیکنالوجی ہے, ان سب چیزوں نے وہ اسپیس جو ہیومینٹیز کو ملنی چاہیے تھی وہ بہت سی ان کے قبضے میں چلی گئی, تو یہ اس سے بڑا عدم توازن پیدا ہوا ہے. لیکن بہرحال صاحب بہت اچھا فکشن لکھا جا رہا ہے, ہمارے سامنے اس کے چار نمائندے تو اس وقت ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, تو کوئی میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی مایوس ہونے کی کوئی ضرورت ہے. بہت شکریہ شمیم حنیف صاحب, آپ نے جو گفتگو کی اس سے بہت سے سوالات کے جوابات مل گئے. گفتگو بہت ہو سکتی ہے لیکن مجھے وہاں سے اشارہ ہو رہا ہے کہ اب
وقت ختم ہو رہا ہے اور انتظار صاحب سے ہمیں گفتگو کرنی ہے، معاف کیجیے گا پھر کسی اور سیشن میں یا وقت جی انتظار صاحب جواب دیں گے۔ ہم آپ کی بکس پرچیز کرتے ہیں، ہمیں کوئی گفٹ میں نہیں دیتا۔ جب بھی ایسی محفل ہوتی ہے، میں نے ایک چیز بہت نوٹ کی اور آج بھی اس چیز کو نوٹ کیا کہ آپ نے جب سوالات کے لیے ہمیں ٹائم دیا تو آپ کو نام پتہ تھے، آپ نے کہا شمیم صاحب کو مائک دے دو، راحت صاحب کو مائک دے دو، رضیہ صاحبہ کو مائک دے دو۔ جو ایکچوئل آڈینس جو آپ کے چہرے دیکھنے کو ترستی ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ سوالات کمنٹ سنے کمنٹس ہم آپ سب سے سن رہے ہیں، لیکن جو میرے دل میں ہے، میں مستقبل آپ سے جو بات کرنا چاہتا ہوں، مجھے شاید کوئی زندگی میں موقع نہیں ملے گا اس طرح کے نزدیک سے۔ اب آپ کر لیجیے، لیکن میری آپ سے سیدھے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ بہت بڑے لوگ ہیں، جب پلیز عوامی محفل میں آیا کریں تو جو عوام کا ٹائم ہو عوام کو دیں، جو آپ کا ٹائم ہو عوام۔ میں معذرت خواہ ہوں کہ ایسا ہوا، سامنے جو چہرے نظر آ رہے تھے اور جب وہ سوال پوچھنا چاہ رہے تھے تو میں، اور ایک بحث چھڑ گئی تھی اس پہ، میں بھی جاننا چاہ رہی تھی شمیم حنفی صاحب کا کمنٹ۔ لیکن مستثر حسین تارر صاحب، یہ جو محفل ہے ابھی کھانے کا وقفہ ہوگا، اور وہ جب ہوگا تو وقفہ تو ہوگا، تو اس میں آپ ان سے گفتگو کر لیں گے، گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے کا وقفہ ہوتا ہے اور وہ یہی موجود ہوتے۔ تو یہ اس تقسیم میں یعنی بہت کچھ آ گیا، کیونکہ ہمارے یہاں یہ ہے کہ ایک تو سنجیدہ ناول ہے جو بہت کم پڑھا گیا ہے، اور ایک کم سنجیدہ ناول ہے جو بہت زیادہ پڑھا گیا ہے۔ اچھا، یہ ہمارے یہاں ہی مسئلہ نہیں ہے، جہاں سے یہ صنف آئی ہے وہاں بھی یہ مسئلہ رہا ہے۔ مثلاً بیسویں صدی میں جو ناول سب سے کم پڑھا گیا وہ سب سے زیادہ مشہور ہوا، اور اسے سب سے زیادہ معیاری ناول سمجھا گیا، اور جو کم سنجیدہ ناول تھے انہوں نے بہت شہرتیں حاصل کی بنایا۔ اب وہ ایک ناول جو مسئلہ بن گیا بیسویں صدی کے لیے، یولیسس، اور جو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا لوگوں کے، اب وہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک ہزار سال کے دوران میں سب سے بڑا ناول ہے، اب تو یہ اس کا یعنی ریٹنگ یہ ہو گیا۔ لیکن اس ناول کے متعلق کوئی یہ نہیں کہتا کہ صاحب یہ ناول میری سمجھ میں نہیں آیا یا مجھ سے پڑھا نہیں گیا، سوائے ہمارے یہاں وارث الوی ہیں تو انہوں نے یہ اعتراف کیا کہ نہیں میں یہ ناول نہیں پڑھ سکتا، نہیں بولتے ہی۔ لیکن وہ ناول جیسے کہتے ہیں ولی کے متعلق جو ایک فقرہ ہے اعداد کا، کہ مشہور تر از شیطان، تو یولیسس جو ہے مشہور تر از شیطان، لیکن پڑھا بہت کم گیا ہے۔ اب ہمارے یہاں جو مسئلہ ہے کہ ہمارے یہاں بہت اچھے لکھنے والے ہیں، اب وہ مجھے پتہ نہیں کہ کم سنجیدہ کے ذیل میں آتے ہیں یا سنجیدہ کے ذیل میں آتے ہیں، لیکن بہت پاپولر رہے ہیں ہمارے یہاں اپنے بیٹھے ہوئے ہیں مستثر تارر، میں ان پر رشک کرتا ہوں اور میں حسد کرتا ہوں ان پر کہ جتنے یہ مجمع لوٹ لیتے ہیں وہ بہت اچھے ناول نگار ہیں۔ اور اچھا، میں پھر اس کیٹیگری میں نہیں ہوں کہ میں دعویٰ کر سکوں کہ میں نے یولیسس لکھا ہے، میں تو بیچ میں پھنس گیا ہے نا۔ تو ہمارے یہاں جو سنجیدہ ناول ہے وہ بہت زیادہ سنجیدہ بھی نہیں ہے، اور جو کم سنجیدہ ہے وہ کہیں اس طریقے سے ہے کہ شاید نمائندہ ناول ہمارے زمانے کا وہی ہو۔ تو اب یہ بڑا مسئلہ ہے، لیکن اس میں بہت سی، ایک بات میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہمارے یہاں جس طریقے سے ڈیولپمنٹ ہوا ہے فکشن میں، تو وہ مختصر افسانہ جو ہے اس نے بہت سی منزلیں طے کی ہیں، ناول کا ارتقاء اس طریقے سے ہمارے یہاں نہیں ہوا۔ آپ دیکھیے کہ وہ جہاں وہاں کا جو فکشن ہے جہاں سے ہم نے یہ لیے ہیں اصناف، تو 19ویں صدی اور 20ویں صدی میں بہت بڑا فرق ہے کہ 19ویں صدی میں جو اسلوب طے ہوا تھا وہ 20ویں صدی میں آ کر بالکل ملیامیٹ ہو گیا اور نئی نئی ٹیکنیکس نکل آئیں۔ اچھا،
ہمارا ناول جو ہے وہ 20ویں صدی میں داخل ہی نہیں ہو سکا سوائے ایک ناول نگار کے. یعنی آپ یہ دیکھیے, اچھا اور مختصر افسانہ شروع ہی میں داخل ہو گیا تھا, یعنی آپ انگارے سے شروع کیجیے تو نئی تکنیک جو ہے جسے آپ کہتے ہیں شعور کی رو اور اس قسم کی, تو وہ سجا ذہی نہیں پہلے افسانے لکھ دیے وہاں وہاں وہ جو دوسرے ہمارے افسانہ نگار ہیں وہ بھی تھے اور سجاد ظہیر. اچھا اس کے بعد وہ ریئلسٹک ناول وہ افسانہ چلا اور بہت چلا, بیچ میں کرش چندر آ گئے, انہوں نے بھی وہ 20ویں صدی والی ٹیکنیک استعمال کی اور اس طریقے سے کہ جب انہوں نے لکھا 1.5 فٹ لانگ لمبی سڑک اور اس کی دھوم پڑ گئی, اور اس کے متعلق عسکری صاحب کا یہ فقرہ ہے کہ صاحب وہ 1.5 فٹ لانگ لمبی سڑک کا افسانہ جب لکھا گیا تو ایسا ہوا کہ اردو افسانے کی تاریخ میں جیسے بم پھٹ گیا ہو, تو یہ اس افسانے کی حیثیت ہے. اچھا پھر وہ نئی ٹیکنیک جو ہیں اسے پروان چڑھایا مختصر افسانے میں, قرۃ العین حیدر نے, محمد اطہر عسکری نے اور ممتاز شیری نے, لیکن یہ مراحل ناول میں طے نہیں ہوئے. آپ یہ دیکھیں کہ شروع سے ناول جو ہے وہ 19ویں صدی تک محدود رہا ہے اور 20ویں صدی میں اس وقت داخل ہوتا ہے جب قرۃ العین حیدر ناول نگار کی حیثیت سے داخل ہوتی ہیں. وہ پہلا ناول تو ہے ہی, لیکن بڑا ناول جو ان کا ہے جو بہت نمائندہ ناول ہے اور جو ہمیں واقعی ہمارا فکشن جو ہے 20ویں صدی میں داخل ہوتا نظر آتا ہے وہ آگ کا دریا ہے. لیکن آگ کے دریا کے بعد پھر ہمارا ناول وہی 19ویں صدی کے اسلوب میں آ گیا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنی ورائٹی آپ کو ملے گی, جتنے تجربے ہوئے ہیں فکشن میں وہ مختصر افسانے میں ہوئے. علامتی افسانہ آ گیا, ایک پورا گروپ پیدا ہوا علامتی افسانے والا. پھر وہ اس سے پہلے جو ہے جو ٹیکنیکس ہیں استعمال کی قرۃ العین حیدر نے وہ بھی ہیں. تو جتنی ورائٹی آپ کو مختصر افسانے میں ملے گی وہ آپ کو اردو ناول میں نہیں ملے گی. یہ مختصر معاملہ یہ ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ انتظار حسین صاحب, بہت خوبصورتی سے آپ نے اس سفر کو ناول کے سمیٹا. اور ہمارے یہاں پہ موجود مہمان جناب مستنصر حسین تارر صاحب, مرزا اطہر بیگ صاحب, حسن منظر صاحب, آپ کا بھی شکریہ. اور خواتین و حضرات, اب جو اگلا سیشن یہاں شروع ہونے والا ہے کلام شاعر بزبان شاعر, بہت دلچسپ سیشن ہوگا کیونکہ ایک ہی صاحب ہے, نصرت صاحب, نصرت علی صاحب, سید نصرت علی صاحب, جو بہت سے شاعروں کا انداز اور ذائقہ آپ کو